इमरान खान साहब 30 नवंबर से 30 नवंबर से उनकी तबीयत ठीक नहीं है। और ये 30 नवंबर की तारीख मैंने क्यों दी? कुछ रिसर्च की है मैंने, और रिसर्च के बाद ये सारी चीज़ें मैंने कलेक्ट की हैं, इकट्ठी की हैं, और उसके बाद मैं ये बात कह रहा हूँ। और इसमें कोई मुबालगा नहीं और कोई अ, सनसनीखेज़ी नहीं है। टू द पॉइंट। सबसे पहले आपको कहूँगा कि चैनल सब्सक्राइब कर लें, नंबर 1। नंबर 2, बेल आइकन का बटन ऑन कर लें। और उसकी वजह ये है कि मैं अपना काम मुस्तकिल कर रहा हूँ, लेकिन पाकिस्तान में फ़ायरवॉल की फ़ायरवॉल लगाई हुई है। मेरे तमाम यूट्यूब चैनल्स पे, फ़ेसबुक पे, हर तरह से बैन किया हुआ है। और इसलिए कि हम वो खबरें नहीं देते जो सरकार चाहती है, और जो सरकारी सच और सरकारी झूठ है वो हम नहीं बोलते। जो हकीकत है वो हम दिखा रहे हैं, जो पाकिस्तान के अवाम के मसाइल हैं वो बता रहे हैं। ये जो जाली निज़ाम है उसको बेनकाब करते हैं, जाली हुक्मरानों को हम बेनकाब करते हैं। और इसलिए इन्होंने वो तमाम आवाज़ें, सच की आवाज़ों को इन्होंने दबाना शुरू कर दिया है। तो बहरहाल इसको आप देखते रहिए, सुनते रहिए। आगे बढ़ते हैं जी। नंबर 1, मैंने क्यों कहा है कि 26 नवंबर का मामला, ये सिलसिला इमरान खान साहब के साथ मैं लेटेस्ट भी याद दूँ कि आज सुप्रीम कोर्ट में इस वक़्त सुप्रीम कोर्ट में पड़ाव डाला हुआ है। रात अडयाला जेल में सूरत हाल थी, और अडयाला जेल के बाहर तकरीबन 3 बजे अनाउंस किया गया। उसकी तरफ भी आता हूँ, और सुप्रीम कोर्ट में इस वक़्त क्या एक्टिविटी हो रही है उसकी तरफ भी आता हूँ। लेकिन आपकी आपको बताने के लिए ज़हन नशीन कर लें, और इस व्लॉग को आगे भी शेयर करें, क्योंकि मामला शुरू होता है जी 26 नवंबर से। 26 नवंबर को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल शाह शमशाद मिर्ज़ा साहब रिटायर हो जाते हैं। 27 तारीख को नोटिफिकेशन होना होता है। 27 तारीख को जनरल आसिम मुनीर साहब ने फील्ड चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा संभालना था, क्योंकि 27वीं गैर आइनी तरमीम हो चुकी थी। और 27वीं गैर आइनी तरमीम में 2 बातें थीं। एक था सुप्रीम कोर्ट अदलिया से मुतालिक वफाकी आइनी अदालत कायम की थी, और दूसरा था चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नया ओहदा तख्लीक किया गया था। और एक वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, डेप्टी आर्मी चीफ का ओहदा तख्लीक किया गया था। एक ओहदा तख्लीक किया गया था स्ट्रेटेजिक फोर्स के कमांडर का, लेफ्टिनेंट जनरल 3 स्टार उसने होना था। ये 3 ओहदे नए तख्लीक किए गए थे। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा ख़त्म कर दिया गया था, और वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस आसिम मुनीर साहब ने कहा कि वो मेरे लिए है। तो यहाँ से सिलसिला शुरू होता है 27वीं गैर आइनी तरमीम। और उसके बाद जब इम्प्लीमेंटेशन का वक्त आया, तो इम्प्लीमेंटेशन जुडिशरी से मुतालिक तो फौरी इम्प्लीमेंट कर दिया गया। वफाकी आइनी अदालत भी बना दी गई, चीफ जस्टिस भी बना दिया गया अमीन साहब को, और जजेस भी बना दिए गए, और उनको बिल्डिंग भी दे दी गई। लेकिन चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नोटिफिकेशन नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब ने रोक लिया, और वो रोके रखा, और वो नोटिफिकेशन नहीं हुआ। वो नोटिफिकेशन 26 से पहले पहले होना था, और 27 को जनरल आसिम मुनीर साहब ने जिम्मेदारियां संभालनी थी, लेकिन उन्होंने जिम्मेदारियां नहीं संभाली, क्योंकि नोटिफिकेशन रोक लिया। और शहबाज शरीफ साहब बहरीन से उड़े बरतानिया पहुंच गए, और यहाँ से लड़ाई शुरू हो जाती है। क्योंकि जनरल आसिम मुनीर साहब का ख्याल था कि ये तो अंडरस्टूड है कि मैं ही हूँ 4 स्टार 5 स्टार जनरल, मैं ही हूँ, मैं ही फील्ड मार्शल हूँ, 27वीं आइनी तरमीम मेरे लिए ही की गई है, मैंने ही करवाई है। लेकिन जब नोटिफिकेशन नहीं हुआ तो मामला गड़बड़ हो गया। 26 तारीख को नवाज शरीफ साहब आते हैं। 26 तारीख को नवाज शरीफ साहब आते हैं, जिस दिन रिटायर होना है, शाह शमशाद मिर्जा साहब रिटायर हो रहे हैं। नवाज शरीफ साहब आते हैं। नवाज शरीफ साहब को लाया जाता है, क्योंकि वो गोशा नशीन थे जाती उमरा में, और वो बिल्कुल खामोश बैठे थे। लेकिन उस दिन उनको नहला फैला कर सब कुछ तैयार श्यार करके लाया गया, और लाकर उन्होंने गुफ्तगू की, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब पीछे, मरीम साहबा पीछे। शहबाज शरीफ साहब तारीफें कर रहे हैं, मरीम साहबा भी तारीफें कर रही हैं जनाब आसिम मुनीर साहब की। लेकिन नवाज शरीफ साहब जो हैं वो सख्त गुफ्तगू करते हैं, और वो आके बताते हैं कि जनाब नोटिफिकेशन से पहले क्या करना है।
मैं अब आपको सुने ज़रा, ये ज़रा नवाज़ शरीफ साहब को सुन लें। आपने पहले भी सुना होगा लेकिन अब सुनें, मैंने काफ़ी चीज़ें ये इमरान खान सिर्फ मैं ये समझता हूँ कि ये इमरान खान सिर्फ अकेला मुजरिम नहीं था, उसको लाने वाले भी उससे बड़े मुजरिम थे जो उसको लेके आए और उनसे पूरा पूरा उनका हिसाब लेना चाहिए। उनसे पूरा-पूरा हिसाब लेना चाहिए। इमरान खान अकेला कौमी मुजरिम नहीं है। जो उनको लेकर आए, उनसे भी हिसाब लेना चाहिए। अब यहाँ से सिलसिला शुरू होता है। ये डिमांड थी। उसके बाद आते हैं सेनेटर नासिर भट्ट साहब। वो सेनेटर नासिर भट्ट साहब जिन्होंने अरशद मलिक साहब की वीडियोज़ रिकॉर्ड की थी, जिन्होंने नवाज़ शरीफ साहब को सज़ाएँ सुनाई थी। वो अरशद मलिक साहब मरहूम जिन्होंने कहा कि मुझे जाती उम्रा ले जाया गया और नवाज़ शरीफ साहब से मिलवाया गया। उस वक़्त मिलवाया गया जब बेगम कलसूम नवाज़ साहिबा की डेथ हुई थी और नवाज़ शरीफ साहब को इजाज़त मिली थी जेल से निकाल के कि आप जाएँ और जाके अपनी आखिरी रसूमात जो हैं बेगम कलसूम नवाज़ साहिबा की, वो अटेंड करें और 7 दिन 10 दिन के बाद आराम से वापस उनको जेल मुंतकिल किया गया था। उस दौरान अरशद मलिक साहब मरहूम को ले जाया गया। नवाज़ शरीफ साहब से मुलाकात हुई। फिर अरशद मलिक मरहूम साहब बताते हैं कि उनको फिर सऊदी अरब वो गए तो वहाँ पे उनकी मुलाकात होती है नवाज़ शरीफ साहब के साहिबजादे से। फिर अरशद मलिक साहब मरहूम ये भी बताते हैं कि उनको कई मिलियन की ऑफ़र की गई और फिर उनको ये भी बताया गया अरशद मलिक मरहूम साहब ने बताया था कि उनको मार्गला रोड इस्लामाबाद में भी एक जगह ले जाया गया और लैंड क्रूज़र में कोई कैश पड़ा था कि आपको ये कैश देंगे। तो वो सारी चीज़ें ज़हन में रखिएगा जी। उसके बाद वही नासिर भट्ट सेनेटर नासिर भट्ट साहब जो हैं, उन्होंने ये सारा रिकॉर्ड किया था अरशद मलिक साहब का। तो वो आते हैं सेनेट में और वो क्या बताते हैं, उनकी डिमांड लिस्ट भी ज़रा आप सुन लें। ये 27 नवंबर को 26 नवंबर को नवाज़ शरीफ साहब आए, 27 नवंबर को सेनेटर नासिर भट्ट साहब ने डिमांड पेश की। क्या डिमांड थी सुनिए। वाले एक तो अंदर है ना फैज भी, बाकी भी हैं, साकब निसार है, आसफ शहीद खोसा है, वो एक इजाजुल हसन होता था, बाजवा साहब भी हैं। देखिए बाजवा फैज हमीद का साहब उसका इदारा कर रहा है ना, उसके बाद बाजवा की भी बारी आ जाएगी। और दूसरी बात सुने, जिस इदारे ने ISI के इसको फैज हमीद का ये एक रिकॉर्ड है ना, पहली दफा हुआ है, तो वो इदारा इसके बाद उसको भी तो पूछेगा, क्योंकि ये उनका काम है, अगर नहीं पूछेंगे तो आवाम जरूर पूछेंगे। ये नासिर भट्ट साहब आ गए, इन्होंने भी डिमांड पेश कर दी। इन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ साहब कह रहे हैं जो लाने वाले हैं, उनको सारे कौमी मुजरिम हैं और भट्ट साहब ने आगे फिर पेश कर दिया कि उस सारे बेंच को जिन्होंने नवाज़ शरीफ साहब को पनामा में सज़ा सुनाई थी, उन तमाम मेंबर्स को और बशमूल जिन्होंने नाअहली ख़त्म नहीं की नवाज़ शरीफ साहब की, यानी कि साकिब निसार साहब, उन सबको उल्टा लटका दिया जाए। ठीक है जी? साकिब निसार साहब का नाम लिया, जस्टिस एजाजुल हसन साहब का लिया, जस्टिस आसफ सईद खोसा साहब का नाम लिया और इसके साथ-साथ 2 अगला नाम था जनरल बाजवा साहब का, क्योंकि जनरल फैज़ तो वो कहते हैं अंदर है, तो इसलिए वो तो हो गया। अब आते हैं ज़रा, ये डिमांड आ गई तो जनाब आसिम मुनीर साहब ने बुरा महसूस किया और उन्होंने कहा कि ये जनरल बाजवा साहब का आपने कहाँ से नाम शामिल कर दिया? तो क्योंकि बाकी नामों पे एतराज़ नहीं, लेकिन जनरल बाजवा साहब का नाम क्यों आपने शामिल किया? और जनरल बाजवा साहब का फिर नवाज़ शरीफ साहब उन्हें कहा गया कि भई आप इसकी वज़ाहत करें। फिर आए मलक अहमद साहब, स्पीकर, वो आए 28 नवंबर को, मलक अहमद खान साहब जिन्होंने डील-शील करवाई थी सारी बाजवा साहब से, शहबाज शरीफ साहब की, वो डिग्गी वाली सरकार। तो मलक अहमद खान साहब 28 नवंबर को आते हैं और आकर कहते हैं कि जनाब नवाज़ शरीफ साहब का बयान जो है वो तोड़-मरोड़ कर पेश किया गया है। मैंने नवाज़ शरीफ साहब की गुफ्तगू आपको सुनवा दी, नासिर भट्ट साहब की सुनवा दी। अब ज़रा सुनिएगा कि मलक अहमद साहब क्या कहते हैं। साहब ने कब कहा कि किसी को पकड़ के टांग दो और ऐसा करो वैसा करो? मैंने उनकी पूरी बात सुनी है, उसमें कतई तौर पे जो कल सारा दिन
وہ ڈیمانسٹریٹ کرتی رہی ساری بات. اب میں کیونکہ پارٹی پوزیشن سے بات کر نہیں سکتا, میرے حدودوں کے یوں ہیں, لیکن اگر سیاق و سباق اور اس پوری تقریر, کیونکہ وہ ایک گفتگو تھی, وہ ایسی گفتگو تھی جو میاں صاحب آپ کو پتہ ہے از اے ویری ایکسپریسو مین, بڑے مؤثر انداز میں بات کرتے ہیں, ان کی بات لوگوں کے دلوں کو چھوتی ہے. میں ہمیشہ سن کے اس تو یہ آگے جی ملک احمد خان صاحب, انہوں نے نواز شریف صاحب کے بیان کی وضاحت کر دی کہ جی ہم جنرل باجوہ صاحب کا احتساب نہیں چاہتے. ہاں باقیوں کا البتہ باقیوں کو آپ الٹا لٹکائیں جنہوں نے نواز شریف صاحب کو سزائیں سنائی تھیں اور بشمول عمران خان کے. تو یہاں سے جنرل باجوہ ہوگا مائنس. اور یہ بات ہے 28 نومبر کی. ابھی میں آ رہا ہوں 30 نومبر کی طرف, اور 30 نومبر سے یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے. پھر ہوتا یہ ہے کہ اس کے بعد جو ہے مریم صاحب آتی ہیں اور وہ تعریف کرتی ہیں. کیا کرتی ہیں وہ سنیے ذرا. میں ایک اور نام نہیں لے سکتی, اجازت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے, میں ایک ایسے اپنے بھائی کو اور اپنی بہن کو جانتی ہوں جو اللہ تعالیٰ نے اقتدار کی اعلیٰ ترین مسند تک ان کو پہنچایا. اعلیٰ ترین مسند تک پہنچایا, یہ بات انہوں نے کر دی. اب ذرا تھوڑا سا آگے آتے ہیں. اس کے بعد جب ڈیمانڈ آ گئی کہ جناب آپ نے دو باتیں کی گئیں فوری طور پہ. ایک یہ کیا گیا کہ جنرل فیض کافی عرصے سے ان کا فوجی ٹرائل کے نام پہ ان کو گرفتار کیا ہوا تھا. تو پہلی آئی کہ جناب جنرل فیض کو تو آپ فوراً سزائیں سنائیں. تو یہ کمٹمنٹ کر لی گئی کہ جنرل فیض کو تو ہم فوراً سزائیں سنا دیں گے, اور اس کے بعد جنرل فیض کو سزا سنا دیں گے. اور اس کے بعد پھر آگے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عمران خان کے بارے میں کیا طے پایا. اور آگے بڑھتے ہیں. 1 دسمبر کو کامران مرتضیٰ صاحب سینیٹر ہیں, بہت سپریم کورٹ بار کے صدر رہ چکے ہیں, JUI سے ان کا تعلق ہے, لیکن ان کی اپنی ایک پوزیشن ہے اور بڑے باخبر ہیں. انہوں نے 1 دسمبر کو, کیونکہ یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ عمران خان صاحب پہ ملاقاتوں پر پابندی تھی, نومبر کے شروع سے ہی پابندی لگا دی گئی تھی. قید تنہائی اور غیر انسانی سلوک شروع ہو چکا تھا 1 نومبر سے شروع ہو چکا تھا, اس لیے کہ 26 نومبر قتل عام آ رہا تھا, قتل عام کا دن آ رہا تھا 26 نومبر, اور خطرہ تھا کہ 26 نومبر جو ہے اس کو کال دی جائے گی, عمران خان صاحب کال دیں گے اور مسئلہ بنے گا, اس لیے ان کو قید تنہائی اور غیر انسانی سلوک ان سے شروع ہو چکا تھا. پھر یہ ہوا اور کامران مرتضیٰ صاحب نے وارن کیا اور انہوں نے تجویز دی سینٹ میں, اور وہ دی 1 دسمبر کو. انہوں نے کامران مرتضیٰ صاحب نے تجویز دی کہ جی ہم ایک پارلیمان کا ایک ڈیلیگیشن بنائیں آفیشل, وہ جائے اڈیالہ جیل میں اور وہ جا کے عمران خان صاحب کو چیک کرے کہ وہ کس حالت میں ہے. یہ بات ذہن میں رکھیے کہ وہ چیک کیا جائے کس حالت میں ہے. عمران خان پر 2 وجہ سے پابندی لگائی تھی, قید تنہائی اور غیر انسانی سلوک جو کیا جا رہا, 2 وجہ سے ملاقاتوں پر جو پابندی لگائی تھی. 26 نومبر قتل عام پہ کوئی کال نہ دی جائے. نمبر 2, 27 نومبر کو جنرل عاصم منیر صاحب کی ریٹائرمنٹ کا دن تھا, اور جنرل عاصم منیر صاحب 3 سال مکمل ہونے پر ریٹائر ہو رہے تھے. ان 2 وجہ سے کہ عمران خان کوئی بات کریں گے اور وہ کہیں گے جناب آپ ریٹائر ہو چکے ہیں, نئے آرمی چیف کا تقرر کیا جائے, اور وہ گفتگو کریں گے. وہ گفتگو آگے جائے گی, ٹویٹ ہوگی, دنیا میں اس کو عالمی میڈیا پک کرے گا. لہٰذا پابندی اس وجہ سے 2 وجوہات تھیں نومبر کی وجہ سے. اب جب اس دوران ہوا یہ کہ ان پہ پابندی لگا دی گئی, پھر 1 دسمبر کو کامران مرتضیٰ صاحب نے, کیونکہ 1 مہینے سے زیادہ ہو چکا تھا, مہینہ ہو چکا تھا عمران خان پہ ملاقاتوں پر پابندی کا. کامران مرتضیٰ صاحب کیا کہتے ہیں ذرا سنیے. پھر منگل کا دن ہے یقیناً, اگر کوئی زیادہ کمپلیکیشنز ہیں تو یہ کیا جا سکتا ہے کہ ہاؤس کی ایک کمیٹی بنا کے ان کو وزٹ کروا دیا جائے, اور اس وزٹ کے نتیجے میں کم از کم ان کی یہ تسلی اور تشفی ہو جائے گی کہ ان کی صحت, قیدی نمبر 804 جو ہے ان کی صحت جو ہے وہ درست ہے یا درست نہیں ہے, یا خدا نخواستہ ان کی زندگی کو کوئی خطرہ تو نہیں ہے. تو یہ اس ہاؤس کی کمیٹی بنا کے یہ کام کیا جا سکتا ہے. اور آپ 2 قدم آگے بڑھیے, یہ سب کچھ پاکستان کے لیے ہوگا, اور جو کام پاکستان کے لیے ہوگا
اس کا فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ سینٹ کی کمیٹی بنا دیں, ہم جاتے ہیں عمران خان صاحب کو ملتے ہیں اور ساری صورتحال آ کے رپورٹ سبمٹ کرتے ہیں. یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہ سارا کچھ میں جو بیان کر رہا ہوں ابھی تک نوٹیفیکیشن نہیں ہوا, نوٹیفیکیشن رکا ہوا ہے. اور آپ کو میں لے گیا ہوں 26 نومبر سے آپ کو 1 دسمبر تک لے جا چکا ہوں, نوٹیفیکیشن رکا ہوا ہے اور ٹسل چل رہی ہے. شہباز شریف صاحب پہنچے ہوئے ہیں لندن میں. یہاں سے ڈاکٹر شمع جنیجو ہیں جو کہ نواز شریف صاحب کی کیبنٹ ممبر ہیں, جو اقوام متحدہ میں جب خواجہ آصف صاحب کی پچھلی نشست پہ بیٹھی تھیں تو وہاں سے مسئلہ کھڑا ہوا تھا. اور ڈاکٹر شمع جنیجو نے ایک ٹویٹ کیا, نواز شریف صاحب لندن میں ہیں, وہ یہاں سے شہباز شریف صاحب لندن میں ہیں اور ڈاکٹر شمع جنیجو ٹویٹ کرتی ہیں کہ سرپرائز کا صرف اتنا کرتی ہیں کہ سرپرائز بھی ہو سکتا ہے. یہ جو معاملہ ہے ضروری نہیں ہے کہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب, اگر ہم اس کو ڈی کوڈ کریں کہ ضروری نہیں کہ جنرل عاصم منیر صاحب ہی ہوں چیف آف ڈیفنس فورسز, کوئی نئے جنرل بھی آ سکتے ہیں 5 اسٹار, کسی اور کو بھی ترقی دی جا سکتی ہے. تو یہ جب ٹویٹ ہوتا ہے تو جنرل عاصم منیر صاحب کان سے پکڑتے ہیں, مروڑتے ہیں اور شہباز شریف صاحب کو بلوا لیتے ہیں پاکستان کہ تشریف لے آئیں. اور کیا کہا ہوگا ہمیں نہیں معلوم, اور کیا میسج دیا ہوگا ہمیں نہیں معلوم. شہباز شریف صاحب دوڑتے دوڑتے پاکستان پہنچ جاتے ہیں. اس کے بعد رکا ہوا ہے 1 دسمبر تک. 2 دسمبر کو ڈاکٹر عظما عمران خان صاحب کی بہن, ان کو کھڑے کھڑے ملوایا جاتا ہے اور ان کی ملاقات ہوتی ہے کھڑے کھڑے. اور وہ ملاقات میں وہ کہتے ہیں جی لے جایا گیا اور صرف 15-20 منٹ کی گفتگو ہوئی, ورنہ بڑے اہتمام سے ملاقات ہوتی ہے. ان کو صرف بھیجا گیا ڈاکٹر عظما کو. ڈاکٹر عظما نے باہر آ کر کیا بتایا, یہ فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے, ذرا غور سے سنیے گا. ڈسٹرب اس طرح تھے کہ غصے میں تھے, ڈسٹرب اس طرح تھے کہ غصے میں اس طرح تھے کہ انہوں نے آئسولیشن کہتے ہیں, یہ فزیکل ٹارچر سے مینٹل ٹارچر زیادہ برا ہوتا ہے. اور ایون آپ اگر ہیومن رائٹس کے جو آپ رولز دیکھیں نا, اس میں یہ بھی ٹارچر نہیں کنسیڈر ہوتا ہے. تو یہ فرسٹ ٹائم عمران خان صاحب کے بارے میں ڈاکٹر عظما نے بتایا. پچھلی ساری گفتگویں سن لیں آپ, کبھی بھی عمران خان صاحب کی بہنوں نے یہ آ کے نہیں بتایا ہوگا کہ عمران خان صاحب غصے میں تھے. یہ غصے کا لفظ جو ہے اور سٹریس میں تھے, یہ لفظ آپ نے نوٹ کرنا ہے, ذہن میں رکھنا ہے, کیونکہ اس کے پیچھے کافی کچھ چیزیں چھپی ہوئی ہیں. سنیے ذرا دوبارہ. ڈسٹرب اس طرح تھے کہ غصے میں اس طرح تھے کہ انہوں نے آئسولیشن کہتے ہیں, یہ فزیکل ٹارچر سے مینٹل ٹارچر زیادہ برا ہوتا ہے. اور ایون آپ اگر ہیومن رائٹس کے جو آپ رولز دیکھیں نا, اس میں یہ بھی ٹارچر نہیں کنسیڈر ہوتا ہے. اب یہاں پہ آ کے جی ایک بات ہوتی ہے. اب یہ وہ ملاقات ہے جس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے یا میری اہلیہ کو کچھ ہوا اور عاصم منیر صاحب ذمہ دار ہوں گے, اور یہ ذہنی مریض ہیں. یہ وہ والا ملاقات تھی کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ ذہنی مریض ہیں, اور میرے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, بشرا بی بی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, یہ اس کی وجہ سے ہو رہا ہے. یہاں سے حالات خراب ہو گئے. اور 2 تاریخ کو نواز شریف صاحب 2 تاریخ کو عظما صاحبہ نے بتایا کہ عمران خان صاحب سخت غصے میں تھے اور تھے. اس کے بعد آتے ہیں جی ایک اور کام ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے فیصل واڈا صاحب آتے ہیں. اور فیصل واڈا صاحب آتے ہیں کہ ہم سہیل آفریدی صاحب کو دھمکی دیتے ہیں کہ ان کا بھی ستیہ ناش ہو جائے گا. پھر جو باہر بیٹھ کے انہوں نے کہا بھونک رہے ہیں, ان کا بھی ہم حساب کریں گے. فیصل واڈا صاحب آتے ہیں, ذرا سنیے. یہ 4 دسمبر کی بات ہے, 4 دسمبر کو, ذرا سنیے. ایسی کی تیسی اور بدماشی کا جواب ڈبل بدماشی, یہ آپ کس کو پیغام دے رہے ہیں؟ بڑی کلیئرٹی ہے سی ایم کے لیے بھی. بدماشی کرنی ہے, آئے آپ, کل آئے, پرسوں آئے, چیلنج ہے تو آئے, آئے آپ کو بتائیں گے. نہ فرنٹ فٹ پہ بات کریں, نہ فرنٹ رکھیں گے, نہ فٹ چھوڑیں گے. آئے آپ اور اگر آپ کو مزید سیاست میں گند کرنی ہے تو پھر کے پی کے اندر تیار ہو جائیں. گورنر
راج کے لیے. گورنر راج کے بعد ڈیولپمنٹ ہوگی دبا کے, کیا آپریشن ہوگا دبا کے. جو وہاں 9 مئی کے بھاگے ہوئے بھگوڑے ہیں جو پیسہ بنانے کے بھی کرنے ان کو گھسیٹا جائے گا. 9 مئی کے کیسز کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. اب یہ تماشا برداشت نہیں ہوگا. اور جو باہر باتیں کر رہے ہیں, وی لوگ بھونک رہے ہیں, ان کی بھی لسٹیں کل سے آپ کو پتہ چلنا شروع ہو جائے گا کہ کیا کیا ہوتا جا رہا ہے, کیا کیا ہونے جا رہا ہے. کل سے لے کے اگلے ہفتے کا آپ کو سب پتہ چل جائے گا. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ صرف گورنر راج کی دھمکی نہیں لگا رہے خیبر پختونخوا میں, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سی ایم ہے سہیل آفریدی صاحب, ان کو ہم ڈسکوالیفائی بھی کر سکتے ہیں؟ بالکل 100%. اتنا ہی چلے گا تو ڈسکوالیفیکیشن ہے. ہائی کورٹ کا آرڈر آ چکا ہے. کل جو سی ایم صاحب خیبر پختونخوا کے اسلام آباد آ رہے ہیں اور پھر وہ ڈیلا بھی جائیں گے, ان کا خیال ہے کہ جی میری ملاقات ہو جائے گی, تو کل ان کی ملاقات ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی. تو یہ 4 دسمبر ہے. اب 4 دسمبر کی تاریخ کو کیا ہوتا ہے جی؟ 4 دسمبر کو ڈیل ڈن ہو جاتی ہے. 4 دسمبر کو ڈیل ڈن, اور اس میں 9 مئی کے مقدمات کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. یہ ہو گیا, فیصل واڈا صاحب نے بتا دیا. جو باہر بیٹھے بھونک رہے ہیں ان کی لسٹیں بھی تیار ہو گئیں. اب میں آپ کو پورا بتاؤں گا ترتیب سے. اب 4 دسمبر کو کیا ہوتا ہے جی؟ 4 دسمبر کو جنرل عاصم منیر صاحب جاتے ہیں وزیر اعظم ہاؤس, اور اپنی جو سمری ہے وہ بائی ہینڈ منظور کرواتے ہیں, بائی ہینڈ ایشو کرواتے ہیں. جنرل عاصم منیر صاحب 4 دسمبر کو جاتے ہیں, اپنی سمری لے کر خود بخود جاتے ہیں اور وہاں سے پروسیس کرواتے ہیں. وہاں سے سیدھے جاتے ہیں, نکلتے ہیں 4 دسمبر کو اور چلے جاتے ہیں صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب کے پاس, اور ان سے بھی یہ کام بائی ہینڈ کروایا جاتا ہے. اور پھر ایک نوٹیفیکیشن, کیونکہ جب ملاقات ہو گئی جناب عاصم منیر صاحب کی شہباز شریف صاحب کے ساتھ, اور وہاں سے انہوں نے سمری لے کے بائی ہینڈ صدر صاحب کل پہنچ گئے, تو اس دوران نوٹیفیکیشن ابھی نہیں ہوا تھا. اس دوران جو ہے وہ آتے ہیں عطا تارڑ اور اعظم نذیر تارڑ, اور وہ کیا بتاتے ہیں میڈیا کو, اور وہ بتاتے ہیں یہ پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے انٹرنیشنل میڈیا کے اندر ایک پروپیگنڈا ہے, اور وہ تینوں بہنیں جو 9 مئی کو کور کمانڈر ہاؤس لاہور کے باہر موجود تھیں اور ان کی پریزنس وہاں ثابت ہے, یہ ہر روز وہاں پہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ کرنے کی کوشش کرتی ہیں. اور رولز کے اندر کیونکہ سیاسی گفتگو کی گنجائش نہیں ہے, اور یہ رپورٹ ہوا ہے کہ سیاسی گفتگو ہوئی ہے, تو اب عثمان خان صاحب کی بھی ملاقات بند ہے آج کے بعد, یہ نہیں ہوگا.